آئیے حضرات میں جاتے جاتے نوجوان کو ایک اور شعر پہنچا دیتا ہوں چونکہ بڑی منتظر تھے اور مجھے امید ہے کہ نوجوان حضرات بڑی دل جمی کے ساتھ سنیں گے اور اچھا لگ جائے تو دعاؤں سے نواز دیے گا شعر دیکھیے گا کہ میں ہوں عشق کا مسافر عشق کا مسافر میں ہوں عشق کا مسافر ایک بار تو بلا لے عشق کا مسافر ایک بار تو بلا لے مدنی مدینے والے مدینے والے مدینے والے مدنی مدینے والے میں ہوں عشق کا مسافر میں ہوں عشق کا مسافر ایک بار تو بلا لے بولیے کہ مدنی مدینے والے مدنی اب یہاں سے بند ہاتھ سے گتا ملاحظہ کر لیں ارشاد تھوڑا سا ہاتھ اٹھا کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ کہ تیری ہے کملی اکالی تیری ہر ادا نرالی تیری ہے کملی اکالی تیری ہر ادا نرالی تیرے نقش پا کے صدقے یہی کہہ رہا سوالی ہاتھ اٹھا کے کہہ دیجیے سبحان اللہ کہ تیری ہے کملی اکالی تیری ہر ادا نرالی تیرے نقش پا کے صدقے یہی کہہ رہا سوالی تیرے در پہ میں کھڑا ہوں تیرے در پہ میں کھڑا ہوں ہر قدموں میں تو سلا لے مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے اور حضرات حضرات ایک شعر میں امام صاحب کی نظر کرتا ہوں ارشاد اور ہمارے سامنے جتنے بھی بزرگ حضرات ہیں ان سے بھی دعائیں لوں گا اور اچھا لگے دعا سے نوازیے گا ارشاد کہ جس وقت روز محشر جس وقت روز محشر سجدے میں ہوں گے سرور جس وقت روز محشر سجدے میں ہوں گے سرور پونے کی امتی یہ آمال اپنا لے کر کہ جس وقت روز محشر سجدے میں ہوں گے سرور پونے کی امتی یہ کہ مجدھار میں پھنسی ہے مجدھار میں پھنسی ہے ہر کشتی میری بچا لے مدنی مدینے والے سبحان اللہ مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے اور یہ اس نعت پاک کا بہت مضبوط شعر آپ تک پہنچاتا ہوں ارشاد ہو کہ صفِ انبیاء سے آگے صفِ انبیاء سے آگے تو ہے منتہا سے آگے صفِ انبیاء سے آگے تو ہے منتہا سے آگے اسی امتی کی خاطر ساری رات تو ہے جاگے کہ صفِ انبیاء سے آگے تو ہے منتہا سے آگے اسی امتی کی خاطر ساری رات تو ہے جاگے میرے دل میں تو ہے ہر دم میرے دل میں تو ہے ہر دم ہر مجھے دل میں تو بسا لے سبحان اللہ مدنی مدینے والے مدینے والے مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے اب آئیے حضرات میں مقطع یہاں سے حاضر کرتا ہوں ارشاد ہو کہ مجھے کیا کرے گا حاسد
مصطفى ہوں یہی کہہ رہا ہے عابد کہ مجھے کیا کرے گا حاسد میرا رب ہے ایک واحد میں غلام مصطفى ہوں یہی کہہ رہا ہے عابد میری جان تجھ پہ قربان میری جان تجھ پہ قربان ارے اپنا مجھے بنا لے سبحان اللہ سبحان اللہ مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے اب حضرات چونکہ جب میں کھڑا ہو گیا ہوں تو میری ماں اور بہنیں بھی انتظار میں ہیں کہ میرے مطلب کا بھی ناطے پاک ہو جانا چاہیے تو میں ان کے مطلب کا بھی پڑھتا ہوں اگر جگہ ہوئے ہیں تو سماعت کر لیں دو تین شعر ملاحظہ کریں ارشاد ہو ارشاد ہو دیکھ مرتبہ زوردار آواز میں سبحان اللہ کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ مولانا عابد صاحب زندہ باد زندہ باد مولانا عابد صاحب زندہ باد کہ کر پائے ہم ان کر دیدار ہو بولیے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ کر پائے ہم ان کر دیدار ہو ہم ہو جائے بہ مدینہ کہ کر پائے ہم ان کر دیدار ہو ہم ہو جائے بہ مدینہ جائے بہ مدینہ جائے بہ مدینہ میری ماں اور بہنیں سنے سنے جے بے مدینہ ہم ہو جے بے مدینہ ارے جے بے مدینہ ہم ہو جے بے مدینہ تو لوگ پوچھیں گے ٹھیٹھی میں کیا جب ہو تو ہو گئے آقا سے پیار ہو ہم ہو جے بے مدینہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پیار ہو اب یہاں سے بند پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں ارشاد ہو کہ رحمت کے ماتم میں رحمت کے ماتم میں برسے سمنم ارے رحمت کے ماتم میں برسے سمنم ارے آمنہ کے گھر ایلے رب کے للنم رحمت کے ارے حورن کے دیکھے قطار ہو مولانا عابد صاحب زندہ باد دیکھے قطار ہو ہم جے بے مدینہ بگلے آقا سے پیار ہو ہم جے بے مدینہ جے بے مدینہ جے بے واہ ماشاءاللہ